آپ نے یہ شعر اکثر سنا یا پڑھا ہوگا، خصوصاً اس کا مصرعہ ثانی تو لازماً پڑھ رکھا ہوگا۔ ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے۔ امیر مینائی کی یہ لازوال مکمل غزل ملاحظہ فرمائیں۔ ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے۔ تیری بانکی چتون نے چن چن کے مارے، نکیلے سجیلے جواں کیسے کیسے۔ نہ گل ہے نہ غنچے، نہ بوٹے نہ پتے، ہوئے باغ نظر خزاں کیسے کیسے۔ یہاں درد سے ہاتھ سینے پہ رکھا، وہاں ان کو گزرے گماں کیسے کیسے۔ ہزاروں برس کی ہے بڑھیا یہ دنیا، مگر طاقتی ہے جواں کیسے کیسے۔ تیرے جان اساروں کے تیور وہی ہیں، گلے پر ہیں خنجر رواں کیسے کیسے۔ جوانی کا صدقہ ذرا آنکھ اٹھاؤ، تڑپتے ہیں دیکھو جواں کیسے کیسے۔ خزاں لوٹ ہی لے گئی باغ سارا، تڑپتے رہے باغباں کیسے کیسے۔ امیر اب سخن کی بڑی قدر ہوگی، پھلے پھولیں گے نکتہ داں کیسے کیسے۔ ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے۔